بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم جی، میں ہوں عمران انور آپ کے ساتھ، اور آپ کو بتاتا چلوں کہ ایوب پل کا کام جو کہ دو دن قبل شروع ہوا تھا، اور اس کی وجہ سے نران کاغان کو ملانے والا جو رستہ ہے، جو پل ہے، بالاکوٹ سے بند ہو گیا تھا، جس سے سیاحوں کو اور لوکل جتنے بھی لوگ ہیں ان سب کو بہت بڑا پرابلم تھا یہاں سے موو کرنے کا۔ آج تھوڑی دیر قبل اس پل کو یہاں سے کھول دیا گیا ہے، لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ ابھی تک کام جو ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہوا، اور بہت سارا مٹیریل جو ہے یہاں پہ پڑا ہے۔ سیاح آ رہے ہیں یا لوکل جو بھی لوگ گاڑیاں اس وقت آ رہی ہیں، ان کا ہی رسکی ایسا ایک معاملہ ہے، یہاں سے جو ہے گاڑیاں لے کے جا رہے ہیں۔